محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما يريد، يا ذا العزة الذي لا ترام ولك الذي لا يطام، يا من على نور أركان عرشه، يا مغيث وغيثنا، يا مغيث وغيثنا، إنك على كل شيء قدير. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان، أبتر شكر أدا كرتن. يا الله تنهي اس مقام پر آنا نصیب فرمایا جہاں تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری رات تیری بارگاہ میں دعا کی، یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اور پھر تو نے صبح کے وقت میں خوشخبری سنائی جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ الحمدللہ اللہ کی مدد آ گئی، اور سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کو فتح دی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کو اللہ کریم نے مستجاب فرمایا. یا رب العالمین، یا اکرم الاکرمین، آج بھی امت مسلمہ بے سر و سبانی کے عالم ہے. یا اللہ، اتنے اسلامی ممالک ہیں، مسلمانوں کے کوئی حال نہیں ہے. یا اللہ، بظاہر اسباب بھی نہیں ہیں. یا اللہ، معاشی تنگ دستی بھی ہے، معاملات بھی ہیں. یا اللہ کریم، تیرے خزانے کے اندر کوئی کمی نہیں. یا اللہ، یہاں بھی کفار و مشرکین پورے جنگی ساز و سامان سے لیس تھے، ان کے پاس تمام اسباب تھے. یا اللہ، آج بھی ان کے پاس سب کچھ اسباب ہیں، مسلمان بے سر و سامانی کے عالم میں ہیں. یا اللہ، لیبیا میں، افغانستان میں، کشمیر میں، یا اللہ کریم، پوری دنیا کے اندر مسلمان اس وقت جو ہے بے سر و سامانی کے عالم میں ہیں. وطن عزیز پاکستان میں یا اللہ معاشی تنگ دستی ہے. یا اللہ کریم اسلام کو، اسلام کے ماننے والوں کو فتح و نصرت سے نواز دے. یا اللہ، فتح و نصرت کے دروازے کھول دے. یا اللہ، جس طریقے سے تو نے اصحاب بدر کی مدد فرمائی تھی، یا اللہ، عالم اسلام کی مدد و نصرت فرما. یا اللہ، پوری دنیا کے اندر جو اسلام کے ماننے والے علماء، مشائخ، دین کی خدمت کرنے والے پوری دنیا کے اندر آج لوگوں کو اسلام کی طرف دعوت دے رہے ہیں، اسلام کی طرف بلا رہے ہیں. یا اللہ، جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 313 صحابہ تیار کیے تھے، یا اللہ کریم ہمیں بھی اسی طرح محنت کرنے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ کریم، ان کی کوششوں و کاوشوں کو قبول فرما. یا اللہ کریم، امت مسلمہ کو امت واحدہ فرما. یا اللہ، وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرما. عالم اسلام کے حکمرانوں کو ہدایت عطا فرما. یا اللہ، اپنے فرض منصبی کو پہچاننے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ، ہم کو بھی اپنے فرض منصبی کو پہچاننے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ کریم، تیرے خزانے کے اندر کوئی کمی نہیں ہے، کبھی یا اللہ ہمارے ہاتھ پھیلانے میں ہے. یا اللہ کریم ہمیں اپنی بارگاہ میں ہاتھ پھیلانے والا بنا دے. یا اللہ، امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما. یا اللہ کریم، تو اپنے خاص کرم کے ساتھ ہمارے حال پر رحم فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیب سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم.